बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमशरी आरिफ हमीद भट्टी, पाकिस्तान लाहौर से अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, खबरें ही खबरें हैं। खबरों की इंतहा है कि बानी पीटीआई इमरान खान ने ट्रायल का बाइकाट कर दिया और तो और जज साहबान इंसाफ लेने के लिए पहुंच गए। नाज़रीन, 3 मई GHQ केस की समाअत में अदालत ने बानी पीटीआई को जाती हैसियत में पेश करने की दरख्वास्त खारिज कर दी। जाती हैसियत में पहले बार बार कहते थे जब उन पर कातलाना हमला हुआ कि पेश हों, हमने वीडियो लिंक पे नहीं लेना। अब जाती हैसियत में पेश करने से कर दिया कि इसलिए इमरान खान अपने वकला से मुशावरत ना कर सके, अपनी बहनों से ना कर सके, जमात से ना कर सके और एक तरफा फैसला सुनाया जा सके, जिस तरह साइफर इद्दत केस अलकादरी में सुनाया गया। ना इंसाफी की ये दास्तां भी शायद किसी डिक्टेटर के दौर में भी नहीं हुई। बानी पीटीआई पंजाब हुकूमत के नोटिफिकेशन के मुताबिक वीडियो लिंक पर ही पेश होंगे। अदालत का हुक्म। अदालत ने आइंदा समाअत पर FIA, पैमरा, PDM, इंट्रा सिक्योरिटी और वजारत दाखिला को 10 गवाहान को तलब कर लिया। आपकी अदालतें हैं, आप ही जज हैं, आप ही मुंसफ हैं। आप चाहें तो सबको ही गिरफ्तार कर लें, आप चाहें तो इस मुल्क की 80 करोड़ आबादी को गिरफ्तार करके उन्हें सजाएं दे दें। समाअत से कबल बानी पीटीआई को 2 मरतबा वीडियो लिंक पेशी के लिए पैगाम भेजा गया। तीसरी मरतबा राब्ते पर वीडियो लिंक के जरिए अदालत में पेश हुए। 10:30 बजे पहली मरतबा राब्ते पर बताया गया, 11 बजे वीडियो लिंक पर पेश होंगे। 11:30 बजे राब्ता बताया गया, बानी पीटीआई तैयार और 11:25 पर बानी पीटीआई वीडियो लिंक पर अदालत में पेश हुए। वकील सफाई फैसल मलिक ने बानी पीटीआई से एक बात करने की सदा की। अदालत ने बानी पीटीआई के वकला की सफाई से बात कराई। अदालत ने बानी को पीटीआई की कानूनी नुकात पर बात की हिदायत की। वकील सफाई ने दोबारा बानी से बात की इजाजत तलब की। बानी से पूछा कि वीडियो लिंक नोटिफिकेशन को सलमान अकरम राजा हाई कोर्ट में चैलेंज कर रहे हैं, आप इस नोटिफिकेशन के बारे में हिदायत देते हैं। वकील सफाई की बानी पीटीआई से मुकालमा हुआ। बानी पीटीआई ने वकला को अदालती कार्रवाई का बाइकाट करने का कह दिया। इमरान खान ने वकला को पीटीआई की सजा बाइकाट कर दिया। जब केस चल रहे थे वो कहते सजा तो मुझे होनी है क्योंकि मैंने जुर्म कोई नहीं किया, डील ना करना ही मेरा जुर्म है। नाज़रीन, इस्लामाबाद में कुछ रोज कबल जस्टिस तारिक जहांगीरी को जुडिशल वर्क से रोक दिया गया था। इस्लामाबाद के 26वीं ट्रिब्यूनल के बेनिफिशरी चीफ जस्टिस मोहतरम सरफराज डोगर साहब ने समाअत के दौरान कहा था कि ये जुडिशल कमीशन का काम है, लेकिन चैम्बर से उन्हें काम पर रोक दिया। अहम खबर है नाज़रीन, शायद ये खबर मेरी नजर में पहले तो ऐसे नहीं गुजरी। अंदाजा करें कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस साहिबान सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक जहांगीरी जुडिशल वर्क से रोकने के लिए जस्टिस डोगर के फैसले के सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया। सरफराज डोगर का फैसला चैलेंज कर दिया गया। 4 साथी जजेस जस्टिस मोहतरम मोहसन अख्तर कियानी, जस्टिस मोहतरम बाबर सत्तार साहब, जस्टिस मोहतरमा समन इम्तियाज और मोहतरम जस्टिस सरदार एजाज इसहाक भी तारिक जहांगीरी के साथ सुप्रीम कोर्ट आए। 5 जजेस ने अफरादी तौर पर अलग अलग दरख्वास्तें दायर की हैं और 5 जज ने इसमें दलाइल भी देंगे। ये 5 जज से बाद दलाइल देंगे। हमेशा वकला दलाइल देते थे, अब जज दलाइल देंगे कि हमें इंसाफ दिया जाए और जजों को दलाइल देंगे। 26वीं तरमीम इसलिए जहर कातिल इंसाफ के लिए शामिल हुआ। इसके नुकसानात शायद सदियों पाकिस्तान में दाग की तरह लगे रहें और 26वीं तरमीम करवाने वाले इससे बरी जिम्मा नहीं हो सकते। जस्टिस मोहसन अख्तर कियानी ने मुख्तसर गुफ्तगू में कहा कि हमने सोचा कि हम भी वकला की तरह प्रैक्टिस कर लें, अब सुप्रीम कोर्ट में आना जाना लगा रहेगा। नाज़रीन, अगर 5 जज साहिबान हाई कोर्ट के इंसाफ के सूल के लिए जाते हैं तो 25 करोड़ आवाम के लिए इस अंधेरी रात, इस खौफनाक रास्ते से इंसाफ लेना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन लगता है। क्या इन्हें इंसाफ मिलेगा? ये तो अब सुप्रीम कोर्ट ही जाने। क्या मुल्क में कोई बहुत बड़ा होने वाला है जो हर तरफ लाकानूनियत जुल्म का बाजार गर्म है? नाज़रीन, ये जुल्म की जो अंधेरी रात है
اس کی بڑھتی جا رہی ہے۔ اگر عدالتوں میں ججوں کو انصاف نہیں مل رہا، جو افسر ایمانداری سے کام کرتا ہے اس کی زندگی اجرن کر دی جاتی ہے، تو ناظرین اس پر امیر عباس سینئر اینکر پرسن ہمارے بہت پیارے بھائی ہیں، بڑی صاف ستھری دلیری سے، بہادری سے، جواں مردی سے حقائق بیان کرتے ہیں، چاہے طاقتور یا حکمران ناراض ہو، وہ صحافی کا جو غیر جانبدار ہونا ہے وہ لیبل ساتھ اس ہمت اور جواں مردی سے کام کر رہے ہیں اور سخت مشکلات سے دوچار ہے۔ انہوں نے اپنے ٹویٹ میں کہا، سلام ہے ان نہ جھکنے والوں کو، سلام ہے ان نہ جھکنے والوں پر، سلام ہے انکار کرنے والوں پر، خدا کی قسم کیا لطف ہے آزاد منش زندگی کا، کیا لطف ہے آزاد منشی کا۔ وہ کیا غلام ہیں جو حکمرانوں کے کہنے پہ لوگوں کی ماں اور بہنیں بیٹیاں اٹھا لے، جھوٹے مقدمات کر دے، سزا دے دیں۔ وہ کیا انسان ہے، وہ تو جانور ہے، کیونکہ جانور بے حس ہوتا ہے، انسان احساس کرتا ہے، ظلم نہیں کرتا، نا انصافی نہیں کرتا، کیونکہ اللہ نے اسے روکا ہے۔ وہ کہتے ہیں خدا کی قسم لطف ہے آزاد منشا زندگی کا، ضمیر فروشی، حرص دنیا میں، جبر کی تائید کرنے، دنیاوی فائدے کی خاطر جان بوجھ کر جو رہا نہ حق کے ساتھ دینے پر، تف ہے ان پر بھی جنہوں نے ماضی میں بھی جان بوجھ کر کسی بھی فسادیت کی شے دی، آج دی یا کل دی، فسادیت کو شاید دینے والے ظالموں میں ہوں گے اور ان کا عبرتناک انجام ہوگا۔ یہی اللہ کا حکم ہے اور یہی سچ ہے، کسی کو اچھا لگے یا برا، ظالموں کا عبرتناک انجام ہوتا تھا، عبرتناک انجام ہے اور رہے گا۔ ناظرین، زاہد گشکوری بڑے اچھے صحافی ہیں، وہ کہتے ہیں جلد ایک بڑی تحریک شروع ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ اس بار تحریک کا حصہ کئی نامور وکلا، جج، ریٹائرڈ افسران، صحافی، کیونکہ صحافیوں پہ تو سب سے زیادہ قدغن لگائی گئی ہے، 50 سے زیادہ ارشد شریف صحافی سے لے کے کاشف عباسی تک لاتعداد صحافیوں کو نوکری سے نکالا گیا، ان کی زندگی کو خطرات کے بھور میں پھنسا دیا گیا، لیکن وہ رب العزت پر کامل ایمان رکھے جدوجہد کر رہے ہیں، لیکن جدوجہد پرامن ہونی چاہیے۔ زاہد گشکوری کے مطابق ریٹائرڈ جج، افسران، صحافی اور دوسرے طبقہ فکر کے اہم افراد ہوں گے۔ اس کی پلاننگ تقریباً مکمل ہے، جلد 2 اہم استعفے آنے کے بعد اس تحریک کا آغاز ہو جائے گا۔ تحریک کامیاب ہوگی تو ملک اگلے سال جون میں الیکشن ہو سکتے ہیں۔ اللہ کرے اس ملک میں انصاف کا بول بالا ہو، اور ظالم آج کا ہے، کل کا ہے، ماضی کا ہے، 20 سال پہلے کا ہے، 5 سال پہلے کا ہے، 50 سال پہلے کا ہے، ان کا جب تک عبرتناک انجام نہیں ہوگا ملک میں امن، ترقی اور خوشحالی نہیں آئے گی، کیونکہ عمران خان آپ سے نہیں ڈرے گا۔ یہ اب تک کی حالات ہے، وہ نہ ڈیل کرے گا نہ ڈیل کرے گا۔ بیرسٹر سلمان صفدر، جنہوں نے کمال کی وکالت کی، انہوں نے بڑا خوبصورت ایک ٹویٹ کیا ہے، ایکس پہ پیغام دیا، انہوں نے کہا اتنا تاج محل میں سنگ مرمر نہیں جتنا اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر لگا ہوا ہے، اتنی لکڑی اندر، اتنی لکڑی دیکھوں تو ٹائٹینک میں نہیں لگی جتنی ادھر لگی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، مگر ہم نے لکڑی کا اور سنگ مرمر کا کیا کرنا ہے اگر لوگوں کو انصاف نہ ملے۔ بات تو سچ ہے، مگر بات ہے رسوائی کی۔ ناظرین، یہ وہ حالات ہیں، ان مشکلات کا پاکستان جس تیزی سے گھاؤ لگ رہے ہیں پاکستان پر، اس کے بارے میں آپ کو کیا کہوں، اب تو مجھے تکلیف ہوتی ہے۔ آخر میں کاشف عباسی، جنہیں زبردستی نوکری سے نکلوایا گیا، ان کا نام واچ لسٹ میں ڈالا گیا، وہ بیرون ملک، ان کی وائف جو 10 بجے مہر بہاری کرتے ہیں، ان کا اکاؤنٹ فریز کر دیا گیا۔ اس وقت 50 سے زیادہ صحافی، شاکر محمود اعوان، غزالی اور دیگر صحافی، جن کی ایک سب کو سلوٹ، جنہوں نے حق سچ کہتے ہوئے اپنی معاشی اور دنیاوی مشکلات کا سامنا کیا لیکن سچ کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ یا اللہ ہر سچ کہنے والے پر، ہر محب وطن پاکستانی کی حفاظت فرمانا اس ظلم کے دور میں۔ کاشف عباسی نے ایک ٹویٹ کیا ہے، اس پر اپنا ویلاگ ختم کرتا ہوں، اس میں کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیجیے۔ انہوں نے کہا جس ملک میں منصف ہی انصاف کے لیے در بدر ہو، اس ملک میں انصاف کے نظام کی کیا حالت ہوگی؟ اب یہ فیصلہ آپ کریں۔ وطن عزیز میں جو ہو رہا ہے، نا انصافی،
کے ہوتے ہوئے نہ امن ہوگا، نہ ترقی ہوگی، نہ خوشحالی ہوگی۔ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان معاہدہ خوش آئین ہے، لیکن کیا غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی مشکلات بھی کم ہوں گی؟ اللہ کرے کہ ہر دنیا میں جہاں جہاں مسلمان خیر و خیریت سے رہے، اللہ ان کی حفاظت کرے، اور ہم ڈالروں، پونڈوں اور اربوں خربوں روپے کی بجائے دنیا اور آخرت میں وہ کام کریں جس میں اللہ تعالیٰ راضی رہے۔ ہمیں یقین ہے کہ پاکستان میں آئین اور قانون کی حکمرانی ہوگی۔ یہ دیا جو جل رہا ہے سچ کا، یہی روشن رہے گا اور اندھیری رات کا خاتمہ ہوگا۔ پاکستان زندہ باد۔